مارٹی سائنس کا جیئر پلس کھولے خزانے، زمین میں موجود تمام غذائی اجزاء کی پودوں کو یقینی فراہمی، زمین کا وطر زیادہ دیر تک برقرار، جڑوں کی بڑھوتری اور جالا بننے کی صلاحیت میں اضافہ، زیادہ گہری جڑیں، نتیجہ پودوں کو زیادہ خوراک کی دستیابی۔ جیان پلس، مزید معلومات اور زرعی رہنمائی کے لیے فورٹی سائنس کے قریبی نمائندہ سے رابطہ رکھیں۔ فورٹی سائنس، سائنس فور سکسیس۔